اذان نہیں تھی شروع کے اندر بس جب وقت داخل ہو جاتا تھا صحابہ مسجد میں آ جاتے تھے پہلے بھی آ جاتے تھے اور انتظار کیا کرتے تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تشریف لانے کا اس کے بعد آبادی بڑھ گئی اور بعض لوگوں کو اس بات کی ضرورت محسوس ہونے لگی کہ کوئی اعلان ہونا چاہیے تاکہ لوگوں کو پتہ چل جائے کہ اب نماز کا وقت داخل ہو گیا اور اب کچھ دیر کے بعد جماعت ہوگی اس پر آپ نے صحابہ کرام سے مشورہ کیا اعلان کی صورت کیا ہو تو کسی نے کہا کہ اگر یہودی اس طرح بلاتے ہیں اپنی عبادت کے وقت میں تو ہم بھی اگر اس طرح بلا لیں تو اس کے بعد پھر یہ بات ہوئی اور یہ مجلس منتشر ہو گئی اور صحابہ کسی نتیجے پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نہیں پہنچ سکے مشورے آگے مختلف قسم کے لیکن ظاہر بات ہے کہ آپ بھی اور صحابہ بھی اس معاملے میں یہود و نصارہ کی اتباع نہیں کرنا چاہتے تھے کہ ان کے طرز پر کوئی چیز ہو صحابی ہیں عبداللہ ابن زید ان کو شاید فکر زیادہ ہوگی کہ حضور نے مشورہ مانگا ہے اور ہم ابھی ہم کسی مشورہ دے نہیں سکے تو اسی فکر کے ساتھ یہ سوئے ہوں گے خیر ان کو خواب ہے یہ صحابی اپنا واقعہ بیان کر میں نے دیکھا کہ ایک بندہ ہے اس نے سبز رنگ کا لباس پہنے دو کپڑے پہنے دونوں سبز رنگ کے اور وہ مسجد کی دیوار کے اوپر کھڑا ہے اور کہہ رہا ہے یقول اللہ اکبر اللہ اکبر اربان چار دفعہ اشد اللہ الہ اللہ مرتن دو دفعہ اشد الرسول اللہ مرتعین دو دفعہ مرتن دو دفعہ مرتئین کہتے ہیں دو دفعہ کو حیا الفلاح مرتعین دو دفعہ اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ اللہ اکبر لا الہ اللّہ اور کہا کہ اس کے بعد اس نے یہ اذان دی پھر کھڑا ہو کر یعنی اقامت کی بات کر رہے ہیں پھر کہا دوبارہ یہی کلمات کہے ثم مقام مثلا اسی طرح دوبارہ کہے جس کو ہم اقامت کہتے ہیں یہ جو جس کو آپ لوگ تکبیر کہتے ہیں البتہ اس میں یہ اضافہ کیا کہ وہ قال آخری ہا قد قامت صلاح قد قامت صلاح کا اذان میں اور اس اقامت میں فرق یہ تھا کہ اس میں یہ دو کلمات اور کہے قد قامت صلاح کے قد قامت صلاح کے یہ عبداللہ ابن زیاد الانصاری کہہ رہے ہیں میں نے خواب میں دیکھا ائے مسجد حضور کو کہا رسول اللہ میں نے خواب دیکھا اور یہ کلمات تھے پوری اذان سنائی ان کو یاد ہو گئی خواب کے اندر سن کر حضور نے کہا بلال کو سکھا دو